जी। आ, दोबारा से आपसे कमेंट रीड कर देता हूँ। मुझे अंदाज़ा नहीं था वो असल में एक गलत लगता था क्वेश्चन उसका। जी अहमदार अलैकुम, कैसे हैं आप? ठीक हैं? रुबाब एंजल का मैसेज है जी। वालेकुम अस्सलाम। मरीज सुल्तान, क्या हाल चाल है आपका? कुकिंग विद मिसेस नवाज, वालेकुम अस्सलाम। अहमद मुस्तफ़ा, क्या हाल है आपका? ठीक ठाक है? अरीज, मैं ठीक हूँ बच्चे, आप कैसे हैं? मारिया शेख, वालेकुम अस्सलाम। जैड आमना, वालेकुम अस्सलाम। कुकिंग सबको सबका वालेकुम अस्सलाम। सानिया इकराम का रिजल्ट कब तक एक्सपेक्टेड है? आज बात करेंगे जी हमारा रिजल्ट जो है बी कॉम का कब तक एक्सपेक्टेड है, आपसे बात होगी इंशाल्लाह। रफ़ी शेख, कब आ रहा है रिजल्ट? बस आने वाला है जी, आप तैयारियां करें, कमर कस लें। आल ऑफिशियल, वालेकुम अस्सलाम। सनी मलक, वालेकुम अस्सलाम। रुबाब एंजल, कायनात बतूल, वर्दा जफर, वालेकुम अस्सलाम। सानिया कामरान, आवाज़ नहीं आ रही, आप तो आ रही है ना? मरियम हमीद, वालेकुम अस्सलाम। कैसे हैं? अल्लाह पाक आपको मुसाफिर के आमीन। बहुत शुक्रिया जी आपका, आपके वॉइस के जवाब अब तो आवाज़ आ गई है। ओके महमूद मानो जी। उसामा डिज़ाइन, उसामा कैसे हैं आप? ठीक हैं बच्चे? हीरा, मैं ठीक हूँ जी, अल्हम्दुलिल्लाह का शुक्र है। जी नहीं नहीं। जी तलहा सादिक, हीरा बागाजी, तलहा कमी एच पी, उसामा डिज़ाइन, मोहम्मद तलहा, मोहम्मद तलहा, ओके जी। इसमा शाह, क्या हाल है? मैं ठीक हूँ जी, अल्लाह का शुक्र है। अब बताएं जी, आवाज़ आई है? अब तो आवाज़ आ गई है सारी। ओके ओके ओके, ठीक हो गया। और राजा अमर, सब ठीक ठाक हैं जी, अल्लाह का शुक्र है, खैरियत है। कायरा असलम, आप भी आगे मतलब हमेशा बहुत अच्छे लग रहे हैं, अल्लाह आपको इसी तरह सलामत रखे। आपका बहुत शुक्रिया जी, आप सबकी दुआओं का, आप सबकी मोहब्बत का बहुत शुक्रिया। आप इतना प्यार देते हैं, आपके कमेंट्स पढ़ के बस मैं खुश हो जाता हूँ। और मज़ीद एक हौसला बढ़ता है कि मज़ीद इस चैनल पे काम किया जाए और आने वाले स्टूडेंट्स को इससे बहुत ज़्यादा फ़ायदा हो सके। राजा अहमद, एहजा अहमद, रिजल्ट आने वाला है जी, बस इस रिजल्ट की डेट आ गई है, एक्सपेक्टेड है इंशाल्लाह ताला। मेरी कुछ दिन पहले ऑफिशियल से बात हुई है उस हवाले से। आपका रिजल्ट जो है वो राउंड अबाउट कोई, मैं वैसे 15 बता रहा हूँ, 15 दिसंबर के आगे पीछे ये एक्सपेक्टेड डेट है इंशाल्लाह ताला कि आपके 15 से आगे पीछे आपका रिजल्ट इंशाल्लाह ताला आ जाएगा। बस तैयारी कर लें, अल्लाह ताला, मेरी दुआ है अल्लाह ताला आप सबको कामयाब व कामरानी दे। लेकिन जो लोग रह गए उन्हें हौसला नहीं छोड़ना और सप्ली की तैयारी करनी है। सप्ली का एग्ज़ाम भी आपका 1.5 माह बाद होगा। और ये मैं आज फिर बताता चलूँ आपको, अ, एक चीज़ 100% बता दूँ कि जो लॉक पहला लॉकडाउन बड़ा सख्त लॉकडाउन था, तब भी बच्चे मुझसे ये सवाल करते थे कि यार पेपर होंगे? पेपर मैंने कहा था होंगे और लाजमी होंगे, ऑनलाइन हो या मैनुअल हूँ, जैसे भी 12 पेपर हो गए आपके। अब भी बच्चों के ये सवाल है कि सर पेपर होंगे? पेपर मतलब आने वाले वक्त में सप्लीमेंट्री का जो सबसे अहम मैसेज है, सप्लीमेंट्री के जो पेपर्स होंगे वो 100% श्योर होंगे, उसमें जाने वाला कोई नहीं है। दूसरी बात ये है कि इसके बाद आगे जो आपके एनुअल हैं, जो लोग एनुअल की तैयारी कर रहे हैं, पार्ट टू के बच्चे जिन्होंने पार्ट वन के एग्ज़ाम दिए हैं, उनके जो आगे एग्ज़ाम है वो जाके जून में होंगे। ये इंशाल्लाह ताला ये कंफर्म डेट तारीखें हैं। जून में मैट्रिक और इंटर के पेपर तक सकते हैं, लेकिन उसके थोड़ा बाद आगे पीछे जून जुलाई के अंदर पेपर उनके हो जाएंगे इंशाल्लाह ताला। आप सबकी दुआओं का बहुत शुक्रिया जी। मैं देख रहा हूँ सबके सर जी 2019 में बीकॉम पार्ट वन किया है, 2020 में एडमिशन नहीं भेजा, अब 2021 में पेपर सिर्फ पार्ट टू के देंगे। अब 4 साल का तो नहीं हो, नहीं नहीं। मेरी बात सुन लें, बड़ा अहम मैसेज है आप सबके लिए, ज़रा तवज्जो से मेरी बात को सुनिएगा। एक बच्चा जिसने 2019 में पार्ट वन के पेपर दिए हैं और 2020 में उसने अपना एडमिशन नहीं भेजा था, अब 2021 में वो पार्ट टू करना चाहता है तो उसके लिए कोई मसला नहीं है, वो पेपर दे सकता है। यहाँ तक मैं आपको बता दूं कि अगर आपने 8 साल पहले, 8 साल पहले अगर आपने या 10 साल पहले आपने बीकॉम पार्ट वन किया है, तो पंजाब यूनिवर्सिटी के अंदर आप 10 साल बाद भी बीकॉम पार्ट टू के पेपर दे सकते हैं।
لیکن جن لوگوں کی رجسٹریشن اب بی کام کے لیول کی ہوئی ہے انہیں ڈگری بی کام کی ملے گی، اور جو لوگ 2018 کے بعد یعنی کہ 2019 میں رجسٹرڈ ہوئے ہیں انہیں ڈگری اے ڈی پی کے ملے گی، لیکن سلیبس سیم ہے، فیس سیم ہے، پیٹرن سیم ہے، پیپر ایگزام پیٹرن سیم ہے، کوئی فرق نہیں ہے، لیکن فرق صرف اتنا ہے کہ انہیں نام بدل جائے گا۔ وہاں پہ ڈگری کا نام تھا بیچلر ان کامرس، اب آپ کو جو ڈگری ملے گی اس کا نام ہوگا ایسوسیٹ ڈگری، ایسوسیٹ اے ڈی پی، ایسوسیٹ ڈگری پروگرام فار کامرس، ٹھیک ہے جی، یہ آپ کو اس کا ملے گا۔ اس کے بعد ابھی یہ میں نے آپ کو بڑا اہم پوائنٹ آج ویلڈ بتایا ہے کہ اگر کسی کا 2002 سال 10 سال پہلے بھی اگر بی کام پارٹ 1 ہوا ہے اور اگر بی کام پارٹ 2 کرنا چاہتا ہے تو وہ پیپر دے سکتا ہے۔ دوسری اہم بات، بچے اکثر یہ سوال کرتے ہیں کہ سر میں نے بی کام پارٹ 1 پیپر دیے اینول میں، اس کا رزلٹ آنے والا ہے، کیا میں سپلیمنٹری میں پارٹ 2 کے پیپر دے سکتا ہوں وقت بچانے کے لیے؟ ایسا نہیں ہوتا ہے۔ اگر آپ نے بی کام پارٹ 1 کے پیپر کیے ہیں 2019 اینول میں تو آپ 2020 کے اینول میں جا کر آپ دے سکتے ہیں پیپر پارٹ 2 کے۔ اگر آپ نے بی کام پارٹ 2 جو ہے وہ پارٹ 1 کیا ہے 2020 میں اینول میں، تو آپ اگلی سپلی چھوڑ کے اینول میں جا کے پیپر دے سکتے ہیں۔ سپلی میں پیپر صرف اس بچے کے ہوتے ہیں جس نے اینول میں وہی لیول اپیئر ہوا، مثال کے طور پہ اگر آپ بی کام پارٹ 2 میں اپیئر ہوئے ہیں اینول میں تو آپ بی کام پارٹ 2 کی سپلیمنٹری میں اپیئر ہو سکتے ہیں، ٹھیک ہے جی۔ یہ میرا دل چاہتا ہے کہ میں آپ سے وہ باتیں شیئر کروں جو مجھے میرے نالج میں ہیں، اور آپ کو اکثر اوقات دو لوگوں سے پوچھنا پڑتا ہے۔ روزینہ دعا، وعلیکم السلام، تھینک یو ویری مچ، میں ٹھیک ہوں بچے۔ اچھا جی، جلد کب آ رہا ہے؟ میں نے بتا دیا جی 15 ڈیٹ ایکسپیکٹڈ ہے، آفیشیل سے بات ہوئی ہے، ان شاء اللہ تعالیٰ خبریں یہی چل رہی ہیں۔ اب وہ مارکنگ کر رہے ہیں، تھوڑا آگے پیچھے ہو سکتے ہیں بھی، لیکن کنفرم ڈیٹ بی کام کی نہیں آتی ہے۔ اور یہاں میں ایک اور بات بتا دوں، سرگودا یونیورسٹی سے جو لوگ پڑھ رہے ہیں ان کے لیے یہ ہے کہ سرگودا یونیورسٹی کا بھی ابھی تک کوئی نام و نشان نہیں ہے رزلٹ کا، ابھی 1 ماہ تقریباً لگ جائے گا ان کے رزلٹ کے اوپر بھی۔ سر ہماری یونیورسٹی کی طرف سے ڈگری ملے گی انشاءاللہ، پاس ہو گئے تو؟ جی راجہ احمد، آپ کو ڈگری ملے گی پنجاب یونیورسٹی کی ہی، اور اگر آپ پاس ہوئے تو، اگر نہ بھی ہوئے تو پھر بھی آپ کو ملے گی۔ تو یہ ڈگری کا کیا مسئلہ آ رہا ہے کنفرم کرتے ہیں۔ میں نے بتایا ہے بچے کہ اگر جو بچہ، میں آپ کو تھوڑا سا شارٹ کٹ فارمولا بتا دیتا ہوں۔ جس بچے نے پہلی دفعہ 2019 میں پیپر دیے یا 2019 سے پیچھے 2019 میں اینول میں اپیئر ہوا تھا اس کو تو ڈگری ملے گی بی کام کی، لیکن جو بچہ پہلی دفعہ 2020 کے پارٹ 1 میں اپیئر ہوا ہے بی کام میں، اس سے ڈگری بی کام کی نہیں ملے گی، بیچلر ان کامرس کی نہیں ملے گی، صرف ایسوسیٹ ڈگری پروگرام فار کامرس کی ملے گی۔ سیم ڈگری ہے، برابر ہے، لیکن نام بدل جائے گا۔ محسن رضا، پارٹ 1 کے رزلٹ کے اوپر بھی ٹائم لگے گا، اتنی جلدی نہیں آنے والا وہ رزلٹ۔ ویلکم جی۔ علی افان میں نے بتا دیا ہے اس کے اندر کہ رزلٹ کب آ رہا ہے، تھینک یو اویس کی، تو رزلٹ کا بتا دیں، میں نے بتا دیا جی 15 جولائی کے آگے پیچھے، 15 دسمبر کے آگے پیچھے ایکسپیکٹڈ ہے آپ کا رزلٹ۔ بیکم پارٹ 2 کا کب آ رہا ہے؟ پارٹ 2 کا ہی بتا رہا ہوں، بھی پارٹ 1 کی تو بات ہی نہیں ہو رہی سر جی۔ بیکم کی بات ایم بی اے ہو سکتا ہے یا نہیں؟ ایم بی اے ہو سکتا ہے جی، ایم بی اے، ایم کام اور ایم اے اکنامکس کے اندر کوئی بچہ ایڈمیشن لینا چاہتا ہو تو وہ مجھ سے رابطہ کر سکتا ہے، میرا نمبر آپ کی اسکرین پہ موجود ہے۔ اس کے لیے فی اسٹرکچر، پیپر دینے کا نظام سارا بڑا فیزیبل ہے، بڑا آسان ہے۔ اس کا طریقہ کار یہ ہے کہ 2 3 طریقے ہیں۔ پہلا طریقہ یہ ہے کہ آپ پراپر ایڈمیشن لینا چاہتے ہیں، ایک کالج میں آپ کا ایڈمیشن ہوگا، ایڈمیشن ہونے کے بعد آپ کے اینول اور سیمیسٹر سسٹم میں، مثال کے طور پہ اگر آپ ایم بی اے کرتے ہیں تو وہ سیمیسٹر سسٹم میں ہے، اس کے 8 سیمیسٹر ہیں، 4 سال ہیں، وہ سیمیسٹر میں پیپر ہوں گے۔ اگر آپ ایم کام کرنا چاہتے ہیں تو اس کی آپ کو 2 سال کی ڈگری مل جائے گی۔ ایم کام ابھی بھی 2 سال کا اویلیبل ہے، اب 2 سال کی ڈگری کر سکتے ہیں جس میں آپ کے اینول بیس پہ پیپر ہوں گے۔ اس کے بعد ایم اے اکنامکس پرائیویٹ پہ جاتا ہے، لیکن ریگولر پڑھنا چاہیں تو وہ بھی ممکن ہے، آپ کو 2 سال کے اندر وہ ایم اے اکنامکس کمپلیٹ ہو جائے گا۔ ان کے ایڈمیشن کے حوالے سے، رجسٹریشن کے حوالے سے، کمپلیٹ انفارمیشن کے حوالے سے آپ میرے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔
ڈسکاؤنٹ پیکیجز اویلیبل ہیں، جہاں تک ممکن ہو سکا میں آپ کے ساتھ کھڑا ہو کر آپ کو ڈسکاؤنٹ کروا کے دوں گا۔ دوسرا یہ ہے، جن لوگوں نے ریگولر ایڈمیشن لینے تھے ایم کام ایم بی اے میں، ان لوگوں نے تو اپلائی کر دیا تھا مختلف کالجز کے اندر، یونیورسٹیز کے اندر، ان کے تو ٹیسٹ بھی ہو چکے ہیں تقریباً، کچھ کے ہو رہے ہیں کچھ کے ہو چکے ہیں، تو ان کے ایڈمیشن تو آلریڈی ہو چکے ہیں۔ وہ وہاں پہ وہ لوگ اپلائی کرتے ہیں جنہیں ایکسپیکٹیشن ہوتی ہے کہ ہمارا میرٹ میں نام آ جائے گا۔ تو بہرحال ایڈمیشن کے حوالے سے کوئی مسئلہ ہو تو آپ مجھ سے رابطہ کر سکتے ہیں۔ لا 5 ایئرس کا لا کا بھی میں نے بتایا ہوا ہے، 5 سال کا لا اگر کوئی کرنا چاہتا ہے تو وہ بھی اویلیبل ہے۔ آپ کے سپلی کے رزلٹ کے فوراً بعد ہماری کلاسز شروع ہو جائیں گی، جس کے اندر ہم سپلیمنٹری پیپرز کو ان شاء اللہ تعالیٰ سالو کریں گے، ایک کے لیے تیاری کریں گے 2 ماہ کے اندر، 1.5 ماہ جو بھی ہوگا اس پر۔ اینول کے تو تیاری آلریڈی چل رہی ہے، اینول کی تیاری پراپر چل رہی ہے، اور کوئی بچہ اس میں آنا چاہتا ہو تو میرے نمبر پر رابطہ کر سکتے ہیں۔ رزلٹ کب آ رہا ہے بتا دیا میں نے، رزلٹ آپ دوبارہ اس کو ریپیٹ کر کے دیکھ لیجیے گا۔ تو جی کالج تو آف ہے، پیپر کیسے کریں گے کائنڈلی بتا دیں۔ پیپر تو پہلے ہی بچے آف کا ہوئے تھے، اگر پنجاب یونیورسٹی والوں نے 3rd ایئر کے بیس پر ایڈمیشن دے دیا ہے ماسٹر لیول پہ، گورنمنٹ کالج والوں نے بھی ایڈمیشن دے دیے ہیں، رزلٹ کے بعد کوئی گورنمنٹ کالج اگین ایڈمیشن اوپر کرے گا، امید ہے ان شاء اللہ تعالیٰ ضرور، جیسے ہی آپ کے بی اے بی کام کے رزلٹ آئیں گے تو دوبارہ سے ایڈمیشن ممکن ہوگا۔ اگر جنہوں نے 3rd ایئر کی بیس پہ ایڈمیشن دیا ہے اگر وہ پاس نہیں ہوتے تو پھر ان کا ایڈمیشن تو کینسل ہو جائے گا نا۔ یونیورسٹی میں ایم بی اے کرنا ہو تو کیا پروسیجر ہوگا؟ آپ میرے نمبر پہ رابطہ کر سکتے ہیں ویسے تو سر، ایم بی اے آئی ٹی میں ہو سکتا ہے، ایم بی اے فنانس میں ہوتا ہے یا مارکیٹنگ میں ہوتا ہے۔ انشورنس میں بھی اویلیبل ہے۔ تھینک یو سر جی، میں رزلٹ کے بعد آپ کو کانٹیکٹ کروں گا، اوکے۔ سری مان لیٹ لیٹ آیا پارٹی کا رزلٹ کی ڈیٹ بتا دیں۔ 15 دسمبر ایکسپیکٹڈ ہے، ان شاء اللہ تعالیٰ اس کے آس پاس آپ کا رزلٹ امید ہے آ جائے گا۔ جی، کسی کے پاس کوئی کوشچن ہے تو کر سکتے ہیں، پھر اس کے بعد مجھے یہ شارٹ سا سیشن آپ کا کلوز کرنا ہے ان شاء اللہ تعالیٰ، پھر آگے چلتے ہیں۔ کا رزلٹ ابھی ایکسپیکٹڈ نہیں ہے، تھوڑا اس پہ ٹائم لگے گا، جیسے ہی وہ ایکسپیکٹڈ ہوگا تو ان شاء اللہ آپ کو بتا دیا جائے گا۔ کسی کے پاس کوئی کامنٹ ہے کوشچن ہے تو کر سکتے ہیں۔ ایم بی اے ایگزیکٹو ہوتا ہے جنہوں نے بی کام آنرس 4 سال کا کیا ہوا ہے، ان کے لیے 2 سال کا بی کام ایگزیکٹو ہوتا ہے، 1.5 سال کا وہ ہو جاتا ہے۔ سر جی ایس ٹی سی کی ڈگری ویریفائی نہیں کرے گی، اس کا کیا مطلب ہے؟ کوئی مطلب نہیں امن، آپ پریشان نہ ہو، مان اللہ آپ پریشان نہ ہوں، اٹس ناٹ میٹر، آپ جو کر رہے ہیں چپ کر کے کریں، اس کو کچھ بھی نہیں ہوگا ایسے۔ پاس کا رزلٹ ابھی لیٹ ہے جی۔ حافظ بلال سبحانی حافظ جی، پیپر 6 ٹیسٹ ہو رہے ہیں، جی بالکل، بی کام کے پیپر تو 6 ہونے چاہیے، مثلا آپ اتنے لائق فائق بچے ہیں اور آپ کے پیپر سب ڈسٹرکٹ ہوتے بھی ہیں اور ہونے بھی چاہیے۔ ڈوکر ڈوکر صاحب میں نے آپ کو 15 ہی کہا تک سب ڈیٹ ہے، اور ایرا ملک کس کو کہہ رہی ہیں آپ؟ جی ایکسپیکٹڈ ڈیٹ ہے، کنفرم ڈیٹ نہیں ہوتی ہے۔ علم.com سر، بی کام کے بعد کیا کرنا چاہیے؟ ایم کام، ایم بی ایم اے اکنامکس، یہ نارمل دیتی ہیں، اس کے بعد آئی سی ایم اے سی اے کچھ بھی کر لوں جو آپ کو فیزیبل ہے۔ آپ نے اپنا شیڈول دیکھنا ہے وقت کا، اس کے بعد آپ کی پیسے کا آپ نے شیڈول دیکھنا ہے، جہاں تک آپ افورڈ کرتے ہیں کتنا وقت دے سکتے ہیں اور جتنے سال برداشت کر سکتے ہیں، اور اس کے بعد جتنا پیسہ ہے آپ کے پاس اپنا شیڈول بنائیں، ایسٹیمیٹ لگائیں کون سی ڈگری آپ کو سوٹ کرتی ہے۔ بی کام آنر کے 5 سیمسٹر سے کنٹینیو کر سکتے ہیں بی کام، جی بی کام والے بی کام آنر کے 5 سیمسٹر سے کنٹینیو کر سکتے ہیں۔ اسکوپ کس کا اچھا ہے؟ سب کا اسکوپ اچھا ہے، سب کا اسکوپ آپ کو آنا چاہیے، آپ کو جو آتا ہے اس کا اسکوپ ہے، آپ کے پاس جو ڈگری ہے آپ کے پاس اس کا نالج ہے اس کا اسکوپ ہے۔ سر میں نے کہا کہ کہیں بھی ایڈمیشن نہیں لیا، اب کیا کروں، اب کیا ہوگا مجھے پتہ نہیں چلا، ریموویرس رزلٹ آنے دیں گی، رزلٹ آنے کے بعد آپ مجھ سے کانٹیکٹ کر سکتے ہیں، مختلف کلاسز آپ کے پاس آن لائن بھی اویلیبل ہوں گی۔ میں بتا رہا تھا آپ کو یہ ایم بی اے ایم کام اور ایم اے اکنامکس کلاس آن لائن بھی اویلیبل ہوں گی، آپ کالج میں بھی آ کے پڑھ سکتے ہیں، ایڈمیشن بھی بھجوا سکتے ہیں، جو آپ کے لیے پاسبل ہوگا ان شاء اللہ ہم کرنے کی کوشش کریں گے۔ ایم اے اسلامیات کا کیا پروسیجر ہے؟ جسٹ آپ نے بی کام کرنے کے بعد ایم اے اسلامیات پرائیویٹ ہوتا ہے،
जनरल फील्ड में उसके दाखिले जाएंगे, उसके एडमिशन भेजें पंजाबी से इस्लामिक स्टडीज़ में मास्टर कर लें, उसका तो कोई मसला ही नहीं है। ठीक है जी, ओके, बात लक, अल्लाह आपका हामी नासिर हो, अपनी दुआ में याद रखिएगा। इंशाअल्लाह ताला मुलाकात होगी नेक्स्ट सेशन में। और आपके रिजल्ट के हवाले से बात, अच्छा दूसरा मैं आपको बता रहा था, एक तो रिजल्ट आपकी फर्स्ट डेट 15 से आगे पीछे है, उसके बाद सप्लीमेंट्री जो है ठीक 1.5 माह बाद सप्लीमेंट्री हो जाएगी, जिसकी तैयारी के लिए भी आपको प्रॉपर कॉन्टैक्ट करना होगा, तो आपका कर लीजिएगा। उसके बाद आपके एनुअल पेपर जो हैं वो जून में जाके, जून और जुलाई में एक्सपेक्टेड है इंशाल्लाह ताला पेपर होंगे, याद रखिएगा। इसके अलावा बी कॉम के वाले से किसी भी यूनिवर्सिटी की इंफॉर्मेशन चाहिए हो तो आप मुझसे रब्ता कर सकते हैं। अल्लाह आपका हामी नासिर हो, अपने दुआ में याद रखिएगा। वैसे भी पंजाब यूनिवर्सिटी में स्प्रिंग एडमिशन होते हैं, तो वो जाके पता करना पड़ता है बच्चे इनके एडमिशन कब कब कहाँ कहाँ मुमकिन होते हैं। साया एंजल सर, BS अकाउंटिंग एंड फाइनेंस का क्या स्कोप क्या है? वैसे मैंने पहले बताया कि स्कोप हर डिग्री का है, जो भी डिग्री इस वक्त मार्केट में चल रही है उसका स्कोप है, अगर आपके पास नॉलेज है तो उसको प्रॉपर पढ़ें, उसका नॉलेज लें। कोई देखें, दुनिया में कोई भी काम है, कोई भी प्रोफेशन है, वो कमतर नहीं है। अगर आप ये समझते हैं कि धोबी वाला काम कमतर है, आप पता है धोबी वाला काम करके लोग करोड़पति हो गए, लोग चाय चाय वाला काम करके आज दुनिया के प्राइम मिनिस्टर बने बैठे हैं। आप कोई भी काम करें, आप कोई भी डिग्री करें, आप किसी भी जॉब में चले जाएं, आपके अंदर काबिलियत है तो आप दुनिया बदल सकते हैं। अगर आप में काबिलियत नहीं है और आपके पास ICA की डिग्री है, तो मैंने देखा है लोग 20-20 हज़ार रुपये में नौकरियां कर रहे हैं। आपके पास कुछ भी डिग्री नहीं है, जस्ट एक्सपीरियंस है, आप ऑडिट कर सकते हैं किसी कंपनी का, तो लोग आप बहुत अच्छा पैसा कमा सकते हैं। इसके बाद यहाँ मैं आपको लास्ट पैगाम देता चलूँ कि जो लोग टैक्स को एज ए प्रोफेशन करना चाहते हैं वो इसी वीडियो पे नीचे कमेंट करें, ताकि मुझे पता चले कितने लोग इनकम टैक्स और सेल टैक्स को बतौर प्रोफेशन इख्तियार करना चाहते हैं। उनके लिए एक लाइव सेशन रखूँगा मैं, जिसके साथ आप जहाँ पे हमारे साथ एक प्रोफेशनल होंगे जो इस वक्त इनकम टैक्स और सेल टैक्स में अपनी भरपूर झाग बैठा चुके हैं और वो उसमें बहुत अच्छी अर्निंग कर रहे हैं, आपको सजेशन देंगे और उस वाले से आपसे गाइड करेंगे आपको कि अगर आपने अपनी ज़िंदगी में एज ए प्रोफेशन इनकम टैक्स और सेल टैक्स को करना है तो वो आप उसको ज्वाइन कर सकते हैं। जी, कोई भी ज्वाइन कर सकता है, तो उसको आपने इस वीडियो के नीचे, ये अभी नहीं, इस वीडियो जब ख़त्म हो जाएगी, इस वीडियो के बाद आपने इस वीडियो के नीचे कमेंट करना है दोबारा से। उसका ये कि वो कमेंट मेरे पास सेव रहेंगे, यहाँ पे कमेंट नहीं रहते, लाइव से कमेंट नहीं आते, बाद में आपने बाद में कमेंट करना, ताकि मेरे पास वो आपका आगे मैं देखना चाहता हूँ कितने लोग आएंगे, तो उसके मुताबिक हम इंशाअल्लाह एक सेशन रखेंगे भरपूर तरीके का, और वहाँ पे हम डिस्कस करेंगे कि टैक्स एज ए प्रोफेशन इख्तियार करने के लिए हमें क्या करना होगा, किस लेवल की ट्रेनिंग करनी होगी, कितने माह की ट्रेनिंग करनी होगी, और हमें कितने अरसे में उसको समझ सकते हैं, और फिर उसे हम ज्वाइन करके आगे अपना काम कर सकते हैं। ठीक हो गया जी, अल्लाह आपका हामी नासिर हो, अपने दुआ में याद रखिएगा। फी मान अल्लाह, मुलाकात होगी इंशाअल्लाह नेक्स्ट सेशन में। आपका कोई भी सवाल हो तो इस वीडियो के नीचे बाद में कमेंट कर दीजिएगा, मैं ज़रूर आंसर करूँगा। अस्सलाम वालेकुम।